ہیں اور ان کی نیوز سنتے ہوں گے, بے نظیر صاحبہ, ان کا ایک خاص اسٹائل ہے بولنے کا, وہ آپ کو سنا رہا ہوں. میں آپ کی بہن ہوں. پہلے کہاں چھپا رکھا تھا یہ؟ میں اپنے بھائیوں کے پاس, شیکھر سدھو کے پاس ہندوستان آئے ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ بے نظیر بھٹو جو ہیں قوم کے لیے خطرہ ہیں. کیوں؟ کیا میں پیٹرول پیتی ہوں؟ میں نے اپنی قوم کو پہلے گیس دیے ہیں, پانی دیے ہیں, اب ہم تیل دیں گے. میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گی کیونکہ اور ہاری اور کسان میرا انتظار کرتے ہیں. ایک شیر پہ اپنی بات ختم کروں گی. یہ شیر ہمیں اجے دیوگن نے سکھائے ہیں. ہمیں اپنوں نے مارے, ہمیں اپنوں نے مارے, غیروں میں کہاں دم تھے. ہمیں اپنوں نے مارے, غیروں میں کہاں دم تھے. ہماری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھے.